حرمتِ روحِ پیمبر یک نظر کن سوئے ماں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, انسان اپنی زندگی میں بیماری سے ضرور دوچار ہوتا ہے. بیماری دو طرح کی ہوتی ہیں, ایک تو وہ جس کا علاج میڈیسن اور دوائی کے ذریعے سے ہوتا ہے, جبکہ بیماری کی ایک قسم ایسی ہے کہ جس کا علاج کوئی ڈاکٹر یا طبیب نہیں کر سکتا, بلکہ اس کا علاج قرآنی آیات و دعا, جھاڑ پھونک وغیرہ کے ذریعہ ممکن ہے. مثلا کسی کو جنات کا اثر ہو جائے یا جادو و سحر میں مبتلا ہو جائے, آسیبی خلل ہو جائے, تو اس کے لیے ہمیں قرآنی آیات اور احادیث میں مذکور کلمات کے ذریعے اس کا علاج کرنا پڑتا ہے. اس ویڈیو میں ہم آپ کو ان آسیبی اور جادوئی اثرات سے محفوظ رہنے کا ایک خاص عمل بتانا چاہتے ہیں. انشاءاللہ العزیز اگر آپ نے اس عمل کو کیا تو ضرور فائدہ ہوگا. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ہم آپ سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ آپ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کر دیں. ناظرین کرام, آئیے ہم اس سلسلے میں نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا عمل اور آپ کا ارشاد کیا ہے وہ جانتے ہیں. صحابی رسول حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ایک روایت میں حضرت ابو لیلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھے کہ ایک عرابی یعنی بدو آیا اور اس نے کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے بھائی کو کچھ تکلیف ہے. فرمایا, کیا ہے؟ تو اس بدو نے عرض کیا, اسے جن کا اثر ہو گیا ہے یا جن کے اثرات سے وہ دیوانہ ہو گیا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اسے میرے پاس لے آؤ. وہ لایا گیا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے سامنے بٹھایا, پھر قرآن مجید کی آیات کو پڑھ کر دم کر دیا, جس کی وجہ سے وہ بالکل ٹھیک ہو کر کھڑا ہو گیا. ناظرین کرام, وہ آیات جن کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھ کر دم کیا تھا وہ یہ ہیں, الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ سے لے کر مفلحون تک, پھر و الہکم الہ واحد لا الہ الا ہو الرحمن الرحیم, آیت الکرسی ہم فیہا خالدون تک, اور سورہ بقرہ کی آخری آیات یعنی آیت نمبر 284 سے 286 تک, سورہ آل عمران کی آیت نمبر 18, آیت نمبر 26 اور 27, سورہ آراف کی آیت نمبر 45-56 تک, سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 110 اور 111, سورہ مومنون کی آیت نمبر 115-118, سورہ صافات کی آیت نمبر 1-11 اور سورہ رحمان کی آیت نمبر 33-40, سورہ حشر کی آیت نمبر 21-24 اور سورہ جن کی آیت نمبر 1-4. یہ وہ آیات ہیں جن کو آپ نے پڑھ کر دم کیا تھا. ناظرین کرام, اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ کبھی کبھی چھوٹے چھوٹے بچے روتے روتے ہلکان ہو جاتے ہیں. ایسے موقع پر ہم ان کی تکلیف کی وجہ نہیں جان پاتے ہیں, جس کی وجہ سے ہم کافی پریشان ہو جاتے ہیں. آئیے اس سلسلے میں ہم آپ کو نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ایک طریقہ بتاتے ہیں کہ جسے آپ خود کرتے تھے, اور آپ نے یہ بھی بتایا کہ ہم سے پہلے بھی انبیاء کرام نے اس عمل کو اپنایا ہے. آپ بھی اسے اپنائیے, انشاءاللہ العزیز ضرور اس کا فائدہ ہوگا. بخاری شریف کی حدیث ہے, حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما جب چھوٹے تھے, بچپن کے تھے, تو ان پر یہ کلمات پڑھ کر دم کیا کرتے اور فرماتے کہ تمہارے جد امجد یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی ان کلمات کو پڑھ کر حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت اسحاق علیہ السلام پر دم کیا کرتے تھے. وہ کلمات یہ ہیں, آپ اسے محفوظ کر لیں اور اپنے بچوں پر بھی ان کلمات کو پڑھ کر دم کر دیا کریں, انشاءاللہ العزیز بچے تمام طرح کے شر سے محفوظ ہوں گے. کلمات یہ ہیں, اعوذ بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان و حامہ و من کل عین لامہ. ناظرین کرام, مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا.
آپ ضرور شیئر کریں، لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حرمت روح پیمبر یک نظر کن سوئے ماں۔